बिल्कुल यानी हर इंसान अंदर तुसा छे लो निका अपना ए लिखे ते ई विच ना लिखे विच टू ना ये तो उसके जरा अपनी सिफात तो आप लोग का ना कोई ये क्या कर रहे हो अच्छा रंग दिखांदा है तू ठीक है कि नहीं समझांदा है तू इस कायनात अंदर जलवा गरी थी हां ठीक है कि नहीं वैसे पे तो मैं अपने शेर यकीन कर सो कई तब्दील कर छोड़े जरा पता लग रहा है ये ऐसा गलती क्या जा सा मैं उन्हें तब्दील कर छोड़े लेकिन स्टिल सारे जाने लगे तक उन्होंने किताब तक नहीं अच्छा देता हो चुका उसकी चेह निकाल छोड़े इन्हें लिखे उस लेवल पर लिखे ने ना लेकिन चेह निकाल छोड़े नहीं ये नहीं होने चाहिए असल जे थोड़ा जा जड़ी है ना कहीं मैं तो अक्सर सुनने तक मैं खुद लिखना रहा हूं मुशाहदाती दुनिया में जो बहुत घट शोरा और ऐसे लोग तक उस जड़ी ऐसी गुफ्तगू करने नहीं और इसने वो लोग करने जो कम होनी भी नहीं कम इल्म ही आ कि होनी भी नहीं ये गलत कुछ शक है ना उसने जात ने पर बंदा कह बया जी बंदा पर जिते ते तो ईद गफूर साहब तो ते बंदे दी रहंदी निशानी नहीं अर्ज कर रहा हूं میں تو سان نہ تھوپ تو گما کوئی بھی ہے اس کی وجود باری تعالی نے دیتا لہذا ہر وجود فانی ہے صرف اس میں وجود باقی باقی ہے ٹھیک ہے کہ نہیں ہوں اتھا گل لوگ کر لین کہ آسانی اگنورنس اللہ معاف کرے آسانی جہالت وہ جی اللہ بندے نے ہاتھ پیر بن جانا حدیث قدسی جس لئے بندہ ماڑا گنا ہوا ہے تب میں اس نے ہاتھ پیر کان زبان بن جانا اللہ تعالیٰ گمراہ کر سا اللہ تعالیٰ فرمایا ٹھیک ہے لیکن ماڑے بندے ہوں ایک لاکھ کئی ہزار انبیاء علیہ السلام جڑے ہے ثابت ہو گیا بھی شیطان نے آ کے نہیں گمراہ ہو سکتے اسی واسطے سرکار دعا سنایا بھی خواب وچ والی زیارت کرو تے تو جی خوابہ وچ آوے تے تو اسے لکھیا جو کتاباں وچ سونے آ کیوں وہ اس نے سبب کیوں ہے اس نے بھی گل ہے نا کیوں افلاطون ارسطو افلاطون کی ہن ہر گل دے وچ تکیا کر کیوں یہ کیاں بس گلا اصا تو یہ نہ کر رہے اصل تو ایمان ہے بس ٹھیک ہے جی ایمان ہے سارا جی جی اس طرح یہ ہے کہ انبیاء علیہ السلام امت کی اپنے دنیا تو پردہ فرمانے کو بعد بھی احکامات دینے رہنے شاہ ولی اللہ مقدس دین بھی کئی حدیثوں مبارکہ بالکل اور چالی یہ کتنی حدیثوں کا فرمایا سرکار دور سے بھی خواب دکھائی ہیں آپ اپنا جلال الدین سیوتی رحمت اللہ اعتراف اس واسطے کہ شیطان آپ سے اپنی صورت اختیار نہیں کر سکنا کہ آپ تو احکامات جاری رہنے تاکہ ہمیں قیامت اگر نبی دی شکل شیطان اختیار کر سکنا پھر تو مطلب نبی نہ رہا نا سارا معاملہ ہی ختم ہوں اس بنیاد پر اگر کوئی آخنا بندہ بھی شیطان جنت وچ گیا سی کسے انسان نے روپ وچ تو وہ جھوٹ بولنا ہے اس کی جہالت ابھی اللہ تعالیٰ فرمایا شیطان گیا جنتا گیا ہوا ہے سرکار نال گل بات کی وہ سرکار کو کوئی جواب نہیں دیتا سیدنا آدم علیہ السلام نے کوئی جواب نہیں دیتا قرآن و حدیث کوئی ثابت نہیں ہے کہ شیطان نال آپ نے گفتگو کی تھی ہے ٹھیک ہے ہوں کس صورت چ گیا آدم کی صورت اختیار کر نہیں سکنا کیونکہ نبی رو اگر ایک نبی کی صورت اختیار نہیں کر سکنا تو پوری کائنات نبی کی صورت نہیں اختیار کر سکنا جس نے جملہ انبیاء کا نام رکھا تھا اسلام آئے کافر کیا کس طرح وہ جدا انہوں نے صورت اختیار کر سکتا ہے اس کے والا سم اللہ نے خام خائی نہیں ہو سکتا ظاہر ہے ٹھیک ہے کہ نہیں لہذا جنت میں جڑے لوگ بانے شیطان گیا گیا ضرور گیا اللہ جو فرمایا گیا بس ایمان رکھو نا جی گیا گیا بس جس طرح گیا گیا بس اللہ فرمائی اڑا امین وہ تھا کہ جو بادشاہ چاچے کی شکل گیا سی ماسی کی شکل گیا سی تے لوڑ کیا بھائی اللہ جو فرما دیتا او گیا کچھ آخنے سپید موج گا بیک گیا آئے وہ دنیا کوئی شیر ہوئے اچھا اندر مضمون لکھیا اچھا ہون بھائی اسے مطلب جنتے سب ایسی مطلب میں بس ٹھوکی جاؤ انبیاء لکھیا اوہ ہو ٹھوکی جاؤ نا جی جد اللہ تعالیٰ نے یا حدیث سے پاک اس ایسا واقعہ نہیں آیا ایسا ہی کیا علماء کرام نے لکھیا سفر موج بیک گیا ہے ٹھیک ہے سفر موج بیک گیا جی
ਅੱਛਾ ਜੀ ਉਹ ਕਿਉਂਕਿ ਉਹ ਅਰਧ ਰੂਪੇ ਢਲ ਜਾਣਾ, ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ ਉਹ ਜੰਨਾਤ ਰੂਹ ਹੈ। ਹੁਣ ਜਿੰਨ ਕਿਹੜੀ ਅੱਗੀ ਤੋਂ ਬਣਿਆ ਕਦੇ ਗੌਰ ਕੀਤਾ? ਅੱਗ ਤਾਂ ਅਸੀਂ ਦਿਸ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਹਾਂ ਜੀ ਇਸ ਚੋਂ ਬਣੇ ਤਾਂ ਫਿਰ ਜਲਾਸੀ ਉਹਨੇ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜੀ ਪੁੱਤਰ ਤੁਸੀਂ ਦੱਸੋ ਜੰਨਾਤ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਸਮਾਨ।